چاہیے. جی حضور کی بیویوں کو نہیں مانتا, خدا لعنت کرے اس پر جو پیغمبر کی بیویوں کو نہیں مانتا. ہم تو فرعون کی بیوی کو بھی مانتے ہیں, کیونکہ اس کا کردار بے مثل تھا. فرعون کے گھر رہ کے بھی مومنہ رہی, نہ صحبت بناتی ہے نہ صحبت بگاڑتی ہے. کیریکٹر اپنا ٹھیک ہونا چاہیے. رحمان